तहकीक ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। मैं बग़ैर किसी तमहीद के, क्योंकि काफ़ी वक्त गुजर चुका है, आपको सिर्फ सर्दी लग रही है, मुझे सर्दी भी लग रही है और थकावट भी है, तो मैंने मुख्तसर वक्त में बात करना है। बिला तमहीद सीधा अपने उन्वान पे आता हूँ। मेरा उन्वान ये है कि जो इज़्ज़त अल्लाह ने हुजूर को अता फरमाई ना आज तक किसी को मिली और ना क़यामत तक किसी को मिल सकती है। किस किस का इस पे ईमान है, एक बार हाथ उठा के बता दे। जो इज़्ज़त अल्लाह ने मेरे मकाम मेरे नबी को दी वो इज़्ज़त किसी और को नहीं मिली। जो मर्तबा अल्लाह ने मेरे नबी को दिया वो मर्तबा किसी और को नहीं दिया। जो मकाम अल्लाह ने मेरे नबी को दिया वो मकाम किसी और को नहीं दिया। जो घराना अल्लाह ने मेरे नबी को दिया वो घराना किसी और को नहीं दिया। जो औलाद अल्लाह ने मेरे नबी को दी वो औलाद किसी और को नहीं दी। जो गुलाम अल्लाह ने मेरे नबी को दिया वो गुलाम किसी और को नहीं दिए। जो सल्तनत अल्लाह ने मेरे नबी को अता फरमाई ना आज तक किसी को मिली और ना क़यामत तक किसी को मिल सकती है। अच्छा, एक आम इंसान की अगर इज़्ज़त की बात करें ना, तो एक आम इंसान की इज़्ज़त की अगर दास्तान लिखनी हो, अगर किसी आम इंसान पे किताब लिखी जाए या किसी आम इंसान की इज़्ज़त के ऊपर बात की जाए, तो इंसान पैदा होता है, उससे पहले उसकी कोई हिस्ट्री नहीं होती। फिर ज़ाहिर है उसका बचपना होता है, अब उसके बचपन के बारे में क्या लिखें। फिर उसकी जवानी आती है, जवानी में जाके वो स्ट्रगल करता है, स्ट्रगल करके उसको कोई मकाम मिलता है, उसको इज़्ज़त मिलती है। रिजवी साहब, वहाँ से उसकी इज़्ज़त लिखी जाने शुरू होती है। इतने में वो बूढ़ा हो जाता है, उसका हुनर भी ख़राब हो जाता है। वहीं से तकरीबन उसकी इज़्ज़त की दास्तान लिखना बंद हो जाती है। इतने में वो मर जाता है। जैसे ही वो मर जाता है उसकी इज़्ज़त की किताब बंद हो जाती है। बस उसकी इज़्ज़त का वही दौर है जो उसने जवानी में कमाई और कुछ अरसा गुजारी। लेकिन मेरे नबी की इज़्ज़त की दास्तान जानना चाहते हो? मेरे नबी की इज़्ज़त के कई अंदाज हैं। मेरे नबी की इज़्ज़त का एक अंदाज वो है जब अल्लाह फरमाते हैं कुन्तु कंज़न मख़फ़िया, कुछ नहीं था, मैं उस वक्त छुपा हुआ खजाना था। हुजूर फरमाते हैं कुन्तु नबिय्या, मैं उस वक्त भी अल्लाह का नबी था। एक इज़्ज़त का अंदाज वो जब कुछ नहीं था, या खुदा था या मेरा मुस्तफा था। फिर एक इज़्ज़त का अंदाज और आया, एक इज़्ज़त का अंदाज वो आया कि हज़रत जाबिर हुजूर से पूछते हैं, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने सबसे पहले क्या तख्लीक किया? इमाम कस्तलानी ने भी नकल किया, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक ने तो तफसील से हदीस को नकल किया। वो एक और हदीस में हुजूर फरमाते हैं अव्वल खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरा नूर तख्लीक फरमाया। फिर एक इज़्ज़त का अंदाज वो है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में हुजूर फरमाते हैं मैं तब भी अल्लाह का नबी था जब आदम का जिस्म मिट्टी और पानी में था। फिर एक इज़्ज़त का अंदाज वो आया, हज़रत जाबिर हुजूर से पूछते हैं, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने ये सबसे पहले क्या बनाया है? हुजूर ने ये नहीं फरमाया नबी तो बस पैगाम देने आता है, भाई मुझे क्या पता क्या बनाया है। हुजूर ने फरमाया सुन, अल्लाह ने सबसे पहले मेरा नूर बनाया है। अल्लाह ने सबसे पहले मेरा नूर तख्लीक किया। फिर जिब्रील बना तो मेरे नूर से बना, इसराफील बना तो मेरे नूर से बना, मिकाईल बना तो मेरे नूर से बना, इज़राइल बना तो मेरे नूर से बना, जन्नत बनी तो मेरे नूर से बनी, जन्नत सजी तो मेरे नूर से सजी, हूरों को हुस्न मिला तो मेरे नूर से मिला, अर्श भी मेरे नूर से बना, फर्श भी मेरे नूर से बना। किस्सा नहीं सुना रहा, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक ने तफसील से नकल किया है। लौह भी बना तो मेरे नूर से बना, कलम भी बना तो मेरे नूर से बना, ये आसमान बने तो मेरे नूर से बने, ये जमीन बनी तो मेरे नूर से बने, अंबिया बने तो मेरे नूर से बने। अल्लाह ने इज्जत वालों को मेरे नूर से तख्लीक फरमाया। फिर इज्जत का एक अंदाज वो आया कि अल्लाह ने जब हजरत रसूलुल्लाह का नूर हजरत आदम की पुष्ट में रखा, ये पंखा जरा साइड पे रखिएगा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुष्ट में रखा। इमाम फखरुद्दीन राजी कहते हैं हजरत आदम को अल्लाह ने जो फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया उसकी वजह नूर मुस्तफ़ा थी। फिर हुजूर की इज्जत का एक अंदाज वो आया कि आदम की तौबा कबूल हो रही है तो वसीला मुस्तफ़ा बन रहे हैं, नूह की कश्ती को किनारा मिल रहा है तो वसीला मुस्तफ़ा बन रहे हैं। हजरत अब्बास और हजरत जाबिर के अशार के मुताबिक अगर हजरत इस्माइल के गले पे छुरी नहीं चल रही तो वसीला मुस्तफ़ा बन रहे हैं। हजरत अब्बास ने कहा या रसूल अल्लाह, अगर आग इब्राहिम के आगे बाग बनी तो उसकी वजह यह थी कि उनकी नस्ल पाक में आपने जलवागर होना था, आपने तशरीफ लाना था। अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हो रही है तो वसीला मुस्तफ़ा बन रहे हैं। फिर इज्जत का एक और अंदाज आया, रसूलुल्लाह दुनिया में तशरीफ ला रहे हैं, रसूलुल्लाह दुनिया में तशरीफ ला रहे हैं। इज्जत का एक अंदाज, बचपन का एक एक अंदाज बयान करके मैंने अपने उन्वान पे आना है। फिर लोगों के बचपन में क्या इज्जत, भाई किसी बच्चे की क्या इज्जत होगी। फिर इज्जत का एक अंदाज वो है, इमाम जलालुद्दीन सयूती नकल करते हैं, हुजूर का दरबार लगा है, हुजूर फरमाते हैं चचा अब्बास तुम्हें याद है
حضرت عباس کہتے ہیں یا رسول اللہ یاد ہے. حضور کی بارگاہ میں حضرت عباس بیٹھے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کافی سال پرانی بات یاد آ رہی ہے, پتہ نہیں آپ کو یاد ہو یا نہ یاد ہو. حضور نے فرمایا عباس اگر تجھے یاد ہے تو میں تو اللہ کا سچا نبی ہوں. حضرت عباس حضور کا چچا ہے. فخر الدین رازی نقل کرتے ہیں, امام جلال الدین سیوطی نقل کرتے ہیں, امام سیوطی نقل کرتے ہیں حضرت عباس نے کہا یا رسول اللہ مجھے یاد آ رہا ہے, میں آپ کا چچا بھی ہوں نا. ایک دفعہ جب آپ بہت چھوٹے تھے نا عمر میں, آپ جھولے میں جلوہ گر تھے, آپ جھولے میں جھول رہے تھے, میں نے دیکھا کہ آپ انگلی ہلا رہے ہیں, آسمان پہ دیکھ رہے ہیں اور انگلی ہلا رہے ہیں. سرکار میری نظر آسمان پہ گئی تو آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا. یا رسول اللہ جہاں آپ کی انگلی جا رہی تھی چاند آپ کے اشارے پہ رقص کر رہا تھا, چاند آپ کے اشارے پہ رقص کر رہا تھا. حضور فرماتے ہیں عباس تمہیں اتنا یاد ہے, مجھے تو یہ بھی یاد ہے چاند مجھ سے باتیں کرتا تھا اور میں چاند سے باتیں کرتا تھا. پھر جوانی آئی, جوانی آئی, جوانی آئی مصطفیٰ کی. حضور نے اعلان نبوت فرمایا. پھر عزت کا ایک اور انداز آ گیا, اور وہ انداز کیا تھا بخاری میں موجود ہے, ہاتھ اٹھاتے تو چاند توڑ دیتے, طبرانی میں موجود ہے, اشارہ کرتے تو سورج موڑ لیتے, مشکات میں موجود ہے, پیغام بھیجتے تو درخت چلا آتا, دلائل النبوہ میں موجود ہے, مرے ہوئے بکرے کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے کہتے اٹھ جا تو اس میں سے بکرا زندہ ہو جاتا. بخاری میں موجود ہے 4 بندے کے کھانے میں تھوک دیتے تو 1000 بندہ وہ کھانا کھایا کرتے, مردے کو آواز مارتے اٹھ تو لبیک یا رسول اللہ کہتا وہ زندہ ہو جاتا. اندھے کی آنکھوں پہ تھوک لگاتے تو وہ دیکھنے لگ پڑتا, گونگے کے منہ میں تھوک دیتے تو وہ بولنے لگ پڑتا, خشک ٹہنی کو ہاتھ لگاتے تو وہ چراغ بن جاتی, خشک تھنوں والی بکری پہ ہاتھ پھیرتے تو وہ دودھ دینے لگ پڑتی, کنکریوں پہ توجہ کرتے تو کنکریاں کلمہ پڑتی, ہاتھ اٹھاتے تو ہاتھ سدرات المنتہا پہ پہنچ جاتا. ایک عزت کا انداز وہ تھا جو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے. پھر عزت کا ایک اور انداز آیا جو آج ہے, اور وہ کیا ہے, عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, فرش پہ تربا دھوم دھام, کان جدر لگائیے انہی کی داستان ہے. ایک عزت کا انداز آج ہے, تم پاکستان چلے جاؤ, تم ہندوستان چلے جاؤ, تم بنگلہ دیش چلے جاؤ, تم امریکہ چلے جاؤ, تم افریقہ چلے جاؤ, تم برطانیہ چلے جاؤ, تم یورپ چلے جاؤ, تم دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جاؤ, میرے مصطفیٰ کے نغمے سنائی دیں گے, میرے مصطفیٰ کی عزتوں کے جھنڈے لہراتے نظر آئیں گے. افتخار رضوی صاحب, میں جس مجمع کو آج جس طرف لانا چاہ رہا ہوں نا وہ پوائنٹ اب آیا ہے, جس موضوع پہ میں نے گفتگو کرنی ہے وہ پوائنٹ اب آیا ہے. میں سمجھا کہ مصطفیٰ کی عزتوں کی حد یہ ہے. اب ظاہر ہے نہ سمجھ ہوں نہ سمجھ ہوں, میرا ذہن ایک عام انسان والا ہے, میں نے سوچا کہ یہی حد ہے. اصل تو وللآخرۃ خیر لک من الاولی, کوئی حد ہے ہی نہیں, لیکن میں سمجھا بس یہی کچھ دیکھنا تھا, یہی اوج کمال ہے. میں سمجھا بھائی اس سے بڑھ کے کیا ہونا ہے. شب معراج کو اللہ نے عرش پہ مہمان بنا دیا, اللہ نے اپنا دیدار کروا دیا, ہاتھ اٹھا کے چاند توڑ دیا, اشارہ کر کے سورج موڑ لیا, مردے کو زندہ کر دیا. اس سے بڑھ کے کیا ہونا ہے. نبی رسول نامے پڑ گئے, نبیوں نے نبوت کے تاج اتارے اور کہا یا اللہ یہ لے لے محمد کی غلامی کا پٹا دے دے. میں نے کہا اس سے بڑھ کے کیا ہونا ہے. رضوی صاحب میں سمجھا یہی اوج کمال ہے, لیکن اعلیٰ حضرت سے میں نے جاننا چاہا, میں نے عاشقان مصطفیٰ کے قافلے کے امیر سے جاننا چاہا, میں نے کشتہ عشق رسول سے جاننا چاہا, میں نے امام الفقہاء سے جاننا چاہا, میں نے امام المحدثین سے جاننا چاہا, میں نے امام اہل سنت سے پوچھا. میں نے کہا اعلیٰ حضرت ذرا بتاؤ یہی اوج کمال ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا حضور کا ہر انداز اوج کمال ہے, لیکن تم جو سمجھ رہے ہو نا تم نے سب کچھ دیکھ لیا, ابھی تو تم نے جھلک دیکھی ہے. یہ چاند کون ہوتا ہے کہ ان کے اشارے پہ نہ ٹوٹے, یہ سورج کون ہوتا ہے کہ ان کے اشارے پہ نہ مڑے, یہ مردہ کون ہوتا ہے کہ ان کے اشارے پہ نہ اٹھے. اعلیٰ حضرت نے کہا ابھی تو دنیا نے حضور کی عزتوں کی جھلک دیکھی ہے. میں نے کہا اعلیٰ حضرت اگر یہ جھلک ہے تو پھر دھمک کب دیکھنی ہے. کہا وہ بھی وقت آلا ہے. میں نے کہا کب آلا ہے. کہا عرش حق ہے, مسند رفعت رسول اللہ کی, عرش حق ہے, مسند رفعت رسول اللہ کی, اور دیکھ لی ہے حشر میں عزت رسول اللہ. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, جاہو جلال مصطفیٰ,
आला हजरत ने कहा खबीसो तुम इस पे झगड़ रहे हो, नबी जिंदा है या नहीं है, नबी इख्तियार वाला है या नहीं है, नबी के पास कुछ है या नहीं है। कहा पुत्र देख ली है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की, अभी तूने देखा ही क्या है, टूट जाएंगे गुनाहगारों के सब ही कैद बंद, हश्र में खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह की। हजरत ने कहा पुत्र अभी तो कयामत आने वाली है। रसूलुल्लाह के गुलामों से कहा इंतजार करो, देख ली है हश्र में। मुझे देखो, बॉडी लैंग्वेज बड़ा मैटर करती है। अब मैं कहूं कि आज मैं फैसलाबाद आया हूं, अगर मैं कहूं आज मैं फैसलाबाद आया हूं बात और होगी, अगर मैं कहूं आज मैं फैसलाबाद आया हूं बात और होगी, बात और होगी। बॉडी लैंग्वेज बड़ा मैटर करती है। आला हजरत ने हुजूर के गुलामों से कहा वो देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की, और मुनकरों से कहा पुत्र देख ली है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह। क्या होगा असल मंजर तो बेटा कयामत के दिन देखना है इज्जत मुस्तफा का। और वो मंजर क्या होगा? अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब अन करीब हम आपको मकाम महमूद पर फाइज फरमाएंगे, मकाम महमूद पर फाइज फरमाएंगे। तबरी ने भी नकल किया, बगवी ने भी नकल किया, सयूती साहब ने भी नकल किया। हजरत मुजाहिद कहते हैं, हजरत मुजाहिद कहते हैं कि मकाम महमूद ये है कि अल्लाह करीम रसूलुल्लाह को अर्श पे अपने साथ बिठाएगा, अल्लाह रसूलुल्लाह को अर्श पे अपने साथ बिठाएगा। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम कहते हैं सिर्फ अर्श पे नहीं, उस अर्श पे एक तख्त होगा, उस पे अल्लाह रसूलुल्लाह को साथ बिठाएगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं सिर्फ तख्त पे नहीं, उस तख्त पे एक कुर्सी होगी, उस पे भी अल्लाह रसूल को साथ बिठाएगा। फैसलाबाद वालों ये वही मैदान महशर है जहां नबी रसूल इज़हबू इला गैरी कहेंगे, ये वही मैदान महशर है जहां हर एक का कलेजा खशियत इलाही से दहल रहा होगा, ये वही मैदान महशर है जहां बड़े बड़े परेशान होंगे। उस महशर के मैदान में मेरा मुस्तफा अर्श पे बैठेगा, अर्श पे नहीं तख्त पे बैठेगा, तख्त पे ही नहीं कुर्सी पे बैठेगा। यही तो मकाम है। अहमद रजा चीख चीख के कहते रहे देख ली है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह। मैं रसूलुल्लाह की इज्जतें तुम्हें सुना रहा हूँ। ऐसे नहीं बैठना जिस तरह किसी को बीवी ने घर से निकाला है, जरा हाथ उठा के किसी को नाज के मेरा अब्बा बहुत बड़ा, किसी को नाज मेरा पुत्र बहुत बड़ा, किसी को नाज मेरा महबूब बड़ा सोना, किसी को नाज के मेरी दौलत बहुत है, किसी को नाज के मेरी शौहरत बहुत है। और ये तुम्हारे सारे माल टूट जाएंगे लेकिन हमारा माल भी तो सुनो ना, जो नबियों का सुल्तान है वो हमारा नबी है। हाथ उठा के बोलो हमारा नबी है। जो नबियों का सुल्तान है वो हमारा नबी है, तो आलम का सरकार है वो हमारा नबी है, तो शबे मेराज का दूल्हा है वो हमारा नबी है, तो रब का हबीब है वो हमारा नबी है। नबी रसूल भी जिसके मुक्तदी है वो हमारा नबी है। महशर में शफाअत का ताज जिसके सर आना है वो हमारा नबी है। अल्लाह ने जिसको तख्त पे साथ बिठाना है वो हमारा नबी है। सबसे औला हो आला, सबसे बाला हो आला, अपने मौला का प्यारा, दोनों आलम का दूल्हा, कल्ब से औलिया, औलिया से रसूल, सब रसूलों से आला हमारा नबी, हमारा नबी। हमारा नबी, हमारे नबी फरमाते हैं ये शान हमारे नबी की है। फखर से कहा करो, सीना तान के कहा करो, और ये जो इतनी शानों वाला है ना ये हमारा नबी है। तिरमिज़ी में मौजूद है। आला हजरत कहते हैं ना देखनी है अर्श हक है। पढ़ा या सुरों तो पढ़ गए हो? हाथ उठा के बताओ, मैं भी शेर पढ़ लूँ या थक गए हो सुरों से? मैं ये नहीं कहूँगा हाथ उठाओ तो शोर मचाओ तो चीखो चिंगारो, पढ़ना हुआ पढ़ना, नहीं पढ़ना हुआ तो तुम्हारा मुकद्दर अर्श हक है। ये भी इफ्तिखार रिजवी साहब जो कहते हैं ना पढ़ो, ये इसलिए कहते हैं हम यहाँ गंडेरियाँ बेचने नहीं आते, इसलिए आते हैं जो पढ़ रहा है उसको और पढ़ाए, जो नहीं पढ़ रहा उसको पकड़ के कहे ओ अल्लाह ने इतना सोना नबी दिया है उसके नगमे क्यों नहीं गाता। अर्श हक है मसनदे, अर्श हक है मसनदे, अर्श हक है मसनदे, रिफ़अत रसूल
अल्लाह की देखनी है, हश्र में देखनी है, हश्र में देखनी है, हश्र में देखनी है, हश्र में इज्जत अल्लाह की देखनी है, हश्र में देखनी है, हश्र में सब बोलो देखनी है, हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की तिरमिज़ी में मौजूद है। मेरे मुस्तफ़ा फरमाते हैं क़यामत के दिन जब कब्रों ने फटना है ना, हुजूर फरमाते हैं सब यारे फुल सुट रहे हो ठीक है, कमले तो ना सुटो। हुजूर फरमाते हैं तिरमिज़ी में मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जब कब्रें फटनी है ना, सबसे पहले कब्र से बाहर मैंने आना है। हुजूर फरमाते हैं हर एक अकेला कब्र से बाहर आएगा। सुनो ये इज्जत होगी मेरे मुस्तफ़ा की, इस इज्जत के बारे में आला हजरत कह रहे हैं देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की। बस फर्क ये है सुन्नी झूम झूम के कहेगा वो देखो जिसको सब नबी देख रहे हैं वो हमारा नबी है, वो देखो तो इज्जत का ताज सजाया है वो हमारा नबी है। और ये मुनकिर उस दिन सिर पीट रहा होगा, कलमा भी इनका पड़ा, बकवास भी इन पे करता था और मैं कहाँ भटकता रहा लाहौर के आगे पीछे। क़यामत के दिल में शर में आया हूँ तो पता चला है सारी बात दिल के नारे रिसालत। हुजूर फरमाते हैं और मेरा नबी फरमाता है, जरा कह के तो देखो मेरा नबी कहता है, मेरा आका फरमाता है, रसूलों का सुल्तान फरमाता है हर एक कब्र से बाद में आएगा। हुजूर फरमाते हैं सबसे पहले अपनी कब्र से बाहर मैं तशरीफ लाऊंगा। हर एक ने नंगे कब्र से उठना है, नबियों का भी लिबास जो है वो महशर के मैदान में मिलना है। एक और रवायत के मुताबिक हुजूर ने अपने लिबास के साथ कब्र से बाहर आना है, लेकिन हुजूर फरमाते हैं इसके बावजूद अल्लाह मुझे सब्ज रंग का जुब्बा अता करेगा। मुझे समझ नहीं आती जब लिबास के साथ उठना है तो जुब्बा क्यों मिलना है। फिर मैं समझा, मैंने कहा बज़्म महशर का दूल्हा तैयार होगा, खुदा ही दे सब्र जान पुरगम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम जब उनको झुरमुट में लेके कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे, मेरे मुस्तफा को दूल्हा बनाया जाएगा। फिर हुजूर फरमाते हर एक अकेला महशर को जाएगा, 70,000 फरिश्ते मेरी कब्र पे आएंगे। मेरा विजदान ये कहता है कोई आगे चलेगा, कोई पीछे चलेगा, कोई दाएं चलेगा, कोई बाएं चलेगा, फरिश्ते सदाएं लगाएंगे महशर वाला रास्ते को छोड़ो इस्तकबाल करो, फातिमा का बाबा आ रहा है, फातिमा का बाबा आ रहा है। हुजूर फरमाते हैं 70,000 फरिश्तों की बारात में मेरी सवारी महशर में आएगी। किसी ने बड़ा खूबसूरत शेर कहा है क़यामत में आए जो बाका हमारे वो सब आसियों बेकसों के सहारे। बहुत बड़ा मिसरा है, सब अंबिया भी करेंगे इशारे तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे। मूसा कहेगा वो देखो, इब्राहिम कहेगा वो देखो, ईसा कहेगा वो देखो, सब अंबिया भी करेंगे इशारे वो देखो हमारा इमाम सब अंबिया भी। अगर मैं यहाँ बैठा हूँ, मेरा कोई बैठा हुआ, लोग बोलेंगे देखो हमारा पीर कैसा है। कोई कहीं और का मुरीद है, ये शाह साहब आए, शाह साहब का मुरीद कहते हैं देखो हमारा पीर कैसा है। कोई किसी सियासी पार्टी का लीड बंदा हो, उसका जो उसका रहनुमा है वो वजीर आजम बने, वो कहता देखो मेरा लीडर कहाँ बैठा है। और ये सारे भी इकट्ठे हो जाए ना, सारे पीर इकट्ठे हो जाए, सारे मौलवी इकट्ठे हो जाए, सारे हाजी इकट्ठे हो जाए, रसूलुल्लाह जिस सवारी पे एक बार बैठ गए उसके पाँव की खाक के बराबर नहीं हो सकते। आज किसी का पीर आए तो मुरीद इशारे करते हैं, सब अंबिया भी करेंगे इशारे वो देखो हमारा इमाम आ गया, वो देखो सब अंबिया भी करेंगे इशारे
सब अंबिया भी करेंगे इशारे, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे। और नबी रसूल जिसकी तरफ इशारे करेंगे ना वो हमारा नबी है। सब अंबिया भी करेंगे इशारे, तो देखो हमारा इमाम आ गया है, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, हो हमारा इमाम। हाय हाय। हुजूर फरमाते हैं 70,000, तिरमिज़ी की हदीस बयान कर रहा हूँ। हुजूर फरमाते हैं 70,000 फरिश्तों की बारात में मेरी सवारी मैदान महशर में आएगी। हुजूर फरमाते हैं जब मैं महशर में आऊँगा ना, अल्लाह क्या करेगा, अल्लाह मुझे तख्त में अपनी दाईं जानिब बिठा लेगा। इसकी आवाज़ ज़रा फिर से थोड़ी खोल दे। हुजूर फरमाते हैं अल्लाह मुझे तख्त पे अपनी दाईं जानिब बिठा लेगा। फिर मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में इमाम अहमद बिन हंबल ये हदीस लाए हैं। हुजूर फरमाते हैं जब मैं तख्त पे बैठूंगा ना तो हर चीज भूल जाएगा। अव्वलीन से लेके आखिरी तक सारी मखलूक रश्क भरी निगाहों से मुझे देख रही होगी, गोया कि कह रही होगी बल्ले बल्ले क्या शान है आमिला के लाल, कयामत में अल्लाह ने तख्त पे अपने साथ बिठा लिया। तो एक शेर और पढ़ने का दिल कर रहा है। असल में मैं जो हूं ना नक्शबंदी हूं, मुजद्दिदी हूं, तो मुझे बताना चाहिए कि नक्शबंदी मुजद्दिदी खुश्क नहीं होता। ये जामी भी मुजद्दिदी था, नक्शबंदी था, जामी भी नक्शबंदी था। तो हमारी नक्शबंदियत में जो रंग है ना वो जामी वाला है। मैं खुश्की से मुझे सख्त एलर्जी है, मुझे खुश्क लोगों से भी एलर्जी है और खुश्की से भी एलर्जी है। खुदा की कसम कयामत के दिन तड़पड़ और लोग खाएंगे। मेरा तो दिल करता है जब मुस्तफा आना मैं नच नच के आका किताब नजारा, तब नजारा अगर हो तो फिर देखो। मैं दुनिया में कहता था ना, तुम कहते थे नहीं ये तो बिद्दत कर देता था, फिर आज कयामत वाले दिन तब नजारा, तब नजारा अगर हो तो फिर देखो। मसनद अर्श पे सरकार हमारे होंगे, मसनद अर्श पे सरकार हमारे होंगे, मसनद अर्श पे सरकार हमारे लिए तो कयामत का दिन ईद का दिन होगा, क्योंकि मसनद अर्श पे सरकार हमारे होंगे। हश्र में आपकी शफाअत के हवाले होंगे, हम गुनाहगारों को सरकार संभाले होंगे, हम गुनाहगारों को फिर बात पे आता हूं। रज़वी साहब मेरे जैसे कुछ गुनाहगार, बहुत बड़े गुनाहगार थे, लिस्ट में नाम तो था, जहन्नुम ढूंढ रही थी उसे मिल नहीं रहे थे। पूछा दोज़ख ने, आज भी एक को ढूंढ रहे हैं, पूछा दोज़ख ने कि या रब है गुनाहगार कहाँ, तो ज़ाते हक बोली मोहम्मद ने संभाले होंगे। क्या बात है। फिर सुनोगे, पूछा दोज़ख ने कि या रब है गुनाहगार कहाँ, ज़ाते हक बोली मोहम्मद ने संभाले होंगे, ज़ाते हक बोली मोहम्मद ने संभाले होंगे। हुजूर अर्श पे बैठेंगे, हमारा मुस्तफा तख्त पे बैठेंगे, हमारा मुस्तफा कुर्सी पे बैठेंगे। अल्लाह अकबर। फिर अल्लाह हुजूर का मकाम महमूद देगा। रिजवी साहब मुझे समझ नहीं आती, कयामत के दिन अल्लाह रसूल के मकाम को अपना नाम दे डालेगा।
یہ کیسا پیار ہے، کوئی بھی نام دے دیتا. نام دنیا میں اللہ کے صفاتی نام جب ہم پکارتے ہیں ان میں نام ہے محمود. اللہ قیامت میں حضور کے مقام کو اپنا نام دے ڈالے گا. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں سرکار اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے، محمود کہتے ہیں اس کو جس کی حمد کی جائے. اللہ آپ کو قیامت کے دن مقام محمود دے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ آپ کے سر عزت کا وہ سہرا سجائے گا کہ ساری دنیا اللہ کی حمد کر رہی ہوگی، اللہ آپ کی حمد بیان فرما رہا ہے. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ. پتہ کیسی عزت دیکھنی ہے؟ بڑی لطیف بات ہے. تفسیر خازن، صاحب تفسیر خازن علامہ علاء الدین بغدادی، علامہ علاء الدین بغدادی صاحب تفسیر خازن اس آیت کی تفسیر میں، تفسیر خازن میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو حضور کو مقام محمود دینا ہے نا، سننا اور جھوم جانا سن کے. اللہ نے یہ جو حضور کو مقام محمود دینا ہے نا قیامت کے دن، علامہ علاء الدین بغدادی کہتے ہیں کہ یہ مقام محمود حضور کا مقام رضا ہوگا. وہ کیسے؟ کہا اللہ نے جو حضور سے وعدہ کیا ہے نا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ان قریب حبیب تجھے اتنا دوں گا کہ راضی کر ڈالوں گا. ویسے یار یہ بھی کیسی شان ہے. عیسیٰ علیہ السلام کہتا ہے یا اللہ تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام کہتا ہے یا اللہ تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں. آدم علیہ السلام کہتا ہے یا اللہ تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں. جو سب جس کو راضی کرنا چاہتے ہیں نا وہ کہتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اور سونے سارے مینو راضی کرنا چاہتے ہیں، میں تینوں راضی کرنا چاہتا ہوں. ان قریب اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا. علامہ علاء الدین بغدادی صاحب تفسیر خازن، یہ کوئی عام ملا نہیں ہے. علامہ علاء الدین بغدادی کہتے ہیں کہ اللہ نے جو حضور سے یہ وعدہ فرمایا ہے نا، میں بے ادبی تو ہو رہی ہے، سادات پیچھے بیٹھے ہیں لیکن چلو ان کو اپنا پشت پناہ سمجھ کے تقریر کر لیتا ہے. آگے بیٹھ کے پشت پناہ پیچھے ہی ہوتا ہے. ہم الحمدللہ حضور کی نسل پاک کے بچے تو دور کی بات ہے، حضور کی نسل پاک کے بچوں کے کتوں کا بھی احترام کرنے والے ہیں الحمدللہ. میری بات پہ توجہ رکھنا. علاء الدین بغدادی کہتے ہیں جو اللہ نے حضور سے وعدہ کیا ہے نا، وعدہ کیا کیا ہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، سونے ان قریب تینوں اتنا دیواں گا کہ راضی کر دواں گا. علامہ علاء الدین بغدادی کہتے ہیں یہ وعدہ اللہ قیامت کے دن مقام محمود پہ پورا کرے گا. وہ کیسے پورا کرے گا؟ اتنی عزتوں کے بعد اور کیا دینا ہے؟ اب وہ دلیل میں مسلم کی حدیث لائے ہیں، کہا ایسے پورا ہوگا یہ وعدہ. مسلم میں حدیث موجود ہے، حضور علیہ السلام امت کے غم میں رو رہے ہیں، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، یا اللہ میری امت کو میرے حوالے کر دینا، یا اللہ میری امت پہ رحم کرنا، یا اللہ میری امت کو عذاب نہ دینا، امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام. اتنے میں جبریل حاضر ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ فرما رہا ہے آپ اپنی امت کے معاملے میں غم نہ کریں، آپ کی امت کے معاملے میں ہم آپ کو راضی کر ڈالیں گے. پھر علامہ علاء الدین نے وہ حدیث نقل کی جو امام قسطلانی لائے ہیں کہ حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میں مقام محمود پہ جلوہ گر ہوں گا، میں شفاعت شروع کروں گا. فیصلہ آباد والوں جس کو شفاعت چاہیے نا ذرا جھوم جھوم کے سنے گا. حضور فرماتے ہیں میری شفاعت قیامت کے دن برحق ہے، صحیح حدیث ہے، لیکن حضور فرماتے ہیں جو اس پہ یقین نہیں کرے گا اس کو ملے گی بھی نہیں. شفاعت صرف اس کو ملے گی جس نے شفاعت پہ یقین کیا. جنتی ہم ہیں، ہمیں ان کی شفاعت پہ یقین، وہ جو منکر ہیں جہنم کے حوالے ہو گئے. حضور فرماتے ہیں میں شفاعت شروع کروں گا. رضوی صاحب حضور نے فرمایا میں کچھ کیوں شفاعت کروں گا؟ اللہ پوچھے گا حبیب راضی ہو گئے؟ میں عرض کروں گا نہیں اللہ ابھی تو اور بھی باقی ہے، میں اور کی شفاعت کروں گا. اللہ فرمائے گا حبیب راضی ہو گئے؟ میں عرض کروں گا نہیں اللہ اور باقی ہے. وعدہ پورا ہو رہا ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، حبیب اطلاع دوں گا کہ تجھے راضی کر کے چھوڑوں گا. حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا. اللہ فرمائے گا حبیب راضی ہو گئے؟ میں عرض کروں گا نہیں اللہ اور بھی باقی ہے. حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا. اللہ فرمائے گا حبیب اب راضی ہو گئے؟ میں عرض کروں گا نہیں اللہ کچھ اور باقی ہے. میں یہ نہیں کہتا ہاتھ اٹھا لا، میں یہ نہیں کہتا کہ کھڑے ہو کے نعرہ لگا لا، میں یہ نہیں کہتا کہ ایسا یا رسول اللہ کہلا کہ علاقہ گونج اٹھے، جو دل کرے وہ کر لینا. حضور سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ پھر آپ راضی کب ہو گئے؟ حضور نے فرمایا میں تب
تک اللہ سے راضی نہیں ہوں گا جب تک دروغہ جہنم مجھے آ کے یہ نہیں کہتا یا رسول اللہ آپ کا ایک وفادار بھی جہنم میں بھائی نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ ہائے ہائے اور یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو نا یہ میرا نبی ہے۔ کبھی اگر تنہا محسوس ہونا کہ میرا کوئی سہارا نہیں، کبھی کبھی ایسا لگتا ہے نا یہ دنیا کے یار تو جو ہے نا ہم سارے نو جانتے ہیں، یہ دنیا کے یار جو ہے نا یہ چاندنی کے ساتھ چلتے ہیں، جب تمہارے پاس کچھ ہے ساتھ چلیں گے، کچھ نہیں ہوگا تمہیں پوچھیں گے بھی نہیں۔ جب بندہ تنہا ہو جائے تو تنہائی محسوس کرتا ہے نا، کبھی تنہائی میں کہہ کے دیکھنا یہ جو رب کا حبیب ہے نا یہ میرا نبی ہے، یہ جو نبیوں کا امام ہے نا یہ ایک بار ذرا کہہ کے دیکھو میرا نبی، سینہ تان کے کہو میرا نبی، بھیگی بلی کی طرح نہیں شیر بن کے بولو میرا نبی۔ ایک نعت اور چند اشعار اور پڑھ لیں، حضور میں حاضر، ایک دو اور شعر میرے ساتھ پڑھ لیں، لیکن بھیگی بلی بن کے نہیں، ہم سارے حیدری ہیں، مولائی ہیں۔ نعرہ حیدری، دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری، میرا عشق تو، میرا عشق تو، میرا عشق تو۔ یہ رضوی صاحب اور میں مل کے تقریر کرتے ہیں، ہم حیدری ہیں الحمدللہ، بڑی بڑی بک بکا ہوا لیکن میں ابھی بھی کہتا ہوں حیدری تھے، حیدری ہے، حیدری مرے گئے، حیدری اٹھے گئے اور حیدری بلکہ پلے سرات سے گزر جائے۔ بتاؤ کمال ہو گیا، بتاؤ، کمال ہے۔ یہ یزیدیوں کا عادت ہوتی ہے سیٹ کے بیں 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 کرنا، حیدری سینہ تان کے چلتا ہے، سینہ تان کے پڑھنا ہے۔ وہ جس کے لیے میں نے پچھلے دنوں کراچی میں ہزاروں کے اجتماع میں کیو ٹی وی کے ایک پروگرام میں ویسے پڑھ دیا، میں جس محفل میں جاتا ہوں سٹیج تک کوئی 10 لوگ اس نعت کی فرمائش کر دیتے ہیں، تو آپ بھی پڑھ لیں۔ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فخر سے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر تو سے بری جس کے وسیلے سے بلی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی اللہ ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی، جس کا نبی ہے ہاتھ اٹھائے جس کا نبی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، ہاتھ اٹھاؤ میرا نبی، میرا نبی، یہ جو پیچھے کھڑے ہو اینج نہ کھڑے ہو، ہاتھ اٹھا کے بولو میرا نبی، میرا نبی، تمہیں تمہاری ضد مبارک، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ ایک منٹ مائک پہ کوئی نہ پڑے، میں ان کی آواز سننا چاہتا ہوں۔ وہ میرا نبی، جیتے رہو، جیتے رہو، جیتے رہو۔ محمد ہے، محمد ہے، وہی ختم رسل ہے، وہی ختم رسل ہے، وہی ختم رسل ہے، احمد ہے، محمد ہے، وہی ختم رسل ہے، مخدوم مربی ہے، وہی والی کل ہے، وہ جس پہ نظر سارا زوال لگی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ قیامت کا دل یہ دیکھو گے تم کہ وہ جس پہ نظر، قیامت کے دن اور ہوگا جو پریشان ہوگے، میں تو جا کے ہر امت کو پکڑ پکڑ کے کہوں گا، اور دیکھو وہ جس پہ نظر سارا زوال لگی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی۔ نعرہ رسالت، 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 رسالت،
رسالت وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے۔ یار ایسے نہیں، کسی کا باپ بڑا ہو جائے وہ بولتا ہے میرا ابا یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے، اور لاکھوں ابے قربان مصطفیٰ کی جوتیاں سینہ تان کے۔ احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مختوم مربی ہے وہی عالی کل ہے، وہ جس بردہ سارے زبالے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ سینے میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے کہہ کے، وہ ہاشمی مکی بدلی اللہ ربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ میں نے صبح جمعہ بھی پڑھانا ہے عیدگاہ میں، بات کو اختتام پہ لے کے جاتا ہوں، لیکن اس کا ایک شعر اور پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، وہ ذات کے قرآن جس کا ذکر چلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے۔ شمس و یاسی وہی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کے وسیلے ملی اسے عزت و عظمت، وہ موصلہ غم خار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ بات کو ختم کرتا ہوں، میں نے جمعہ بھی پڑھانا ہے۔ احمد ہے، یہ رضوی صاحب کی آنکھوں کے آنسو ہیں جن پہ میں پڑھ رہا ہوں، ہاں ورنہ مجھے کوئی کہے مقرر تو میں کہتا ہوں ریورس کر کے سن لینا۔ ہاں احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مربی ہے وہی عالی کل ہے، جس بلدہ سارا سوالے کی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ ہمارا انداز یہ نہیں ہوتا، دنیا بھر میں جا کے کہتے ہیں خبردار جو کوئی بکواس کی، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ خاکے بنانے والے بدبختوں سن لو، نبی کے غلام زندہ ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ جانتے ہیں میری آواز ایک مجلس میں ہا ہو کر کے لے کے جا کے ختم نہیں ہوتی، میری آواز بڑی دور تک جاتی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے۔ بات کو ختم کرتے ہیں، دو احادیث سنا کے
بات کو ختم کر دیتا ہوں کیونکہ وقت بہت ہو رہا ہے. میں نے صبح جمعہ بھی پڑھانا ہے. بات کو اختتام پہ لے کے جاتے ہیں. بخاری میں موجود ہے, بخاری میں یہ حدیث موجود ہے. میرا موضوع کیا ہے؟ ٹوٹ جائے کہ گناہگاروں کے سبھی قیدوں حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی. حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی. حشر میں کھل جائے گی طاقت تجھ سے جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو. ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ ہم رسول اللہ کے حافظ نواز آج نہیں بہ گئے خواجہ عبدالکریم سے نسل در نسل ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ میں نے 5 منٹ میں تقریر ختم کرنی ہے. ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. چھٹو میرے نال کہو ہم رسول اللہ کے. یہ 10 روپے کچھ بھی نہیں, اس میں مجھے مدینے سے نظر آ رہے ہیں. ہم رسول اللہ جنت رسول اللہ یہ محفل کی کیفیت بتا رہی ہے. اس کو براہ راست مدینے سے دریا جاری ہے. ہم رسول سارے بولو سارے جنت رسول اللہ کی. اب رسول اللہ کی. اب رسول اللہ کی. اور جادو جو نہیں بنتا ہم اب رسول اللہ کی. جنت کسی رسول بھی اللہ اس میں غرور نہیں, اس میں غرور ہے. ہم رسول اللہ کے رسول اللہ کی. بولو نا یار. سنو میں جو ہوں نا, میرے میں کوئی نخرہ نہیں ہے. میں 100 بندے کی محفل میں بھی تقریر کرتا ہوں اور 1,00,000 بندے کی محفل میں بھی تقریر کرتا ہوں. رضوی صاحب گواہ ہیں, 3-3, 4-4 لاکھ کے مجمع میں بھی میں تقریر کرتا ہوں. میں جہاں بھی تقریر پیسے چھڈو میں نو سنو. ہاں لے جانا سارے لینے ہوئے تھے. میں جو کہہ رہا تھا, جب میں تقریر کر رہا ہوتا ہوں نا, کوئی نہ پڑھ رہا ہو, میرا دل کرتا ہے سٹینڈ چک کر سر سے مارا. اور وجہ کیا؟ بدبخت سارے مدینے جا رہے ہیں, سب کی روحیں گنبد کا طواف کر رہی ہے. تجھے فیصلہ آباد سے زیادہ عشق ہو گیا ہے. ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو ہم رسول اللہ کے. جنت رسول اللہ کی. رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے. سچے یا رسول اللہ, سچے یا حبیب اللہ, سلامت رہو. کسی نے مجھ سے پوچھا حسان حسیب الرحمان تم اتنے مطمئن کیوں رہتے ہو؟ میں نے کہا ہم رسول اللہ کے خدا دی قسم, خدا دی قسم, تڑپڑ تو کھائے گا جنوں میلاد تو مرچا لگ دیا. قیامت آلے دل اسی اتنا کوا کے فرشتے کہے رہتے جنت کا بوا کھول دیو. فرشتے کہے گے حسان حسیب الرحمان تبلا تعارف کرو. میں کہوں گا ہم رسول اللہ کے. جنت رسول اللہ کے. ہم رسول اللہ کے. جنت رسول اللہ کے. میرے سے لوگ پوچھتے ہیں حسان حسیب الرحمان دنیا کے ہر بندہ لوگ تیزی کر لیتے ہیں. لوگ عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں, سادات وغیرہ کی نہیں. تم اپنے مزاج میں رہتے ہو, بڑے سے بڑا بھی سامنے ہو, تم آنکھوں میں آنکھ ڈال کے گفتگو کرتے ہو. میں نے کہا لوگوں کی ٹی سی وہ کرے جس کو کچھ دنیا نے دیا ہو. یہ دنیا بھی ہماری ہے
قبر بھی ہماری ہے، حشر بھی ہمارا ہے، جنت بھی ہماری ہے، ہم رسول اللہ جنت رسول اللہ رسول اللہ کی آخری بار کہہ دو، پھر میں حدیث بیان کروں اور بات ختم، ہم رسول اللہ کی جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم رسول اللہ، کوئی کسی کا ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اقتدار والوں کو اقتدار مبارک، دولت والوں کو دولت مبارک، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی حدیث بخاری ہے، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن جب یہ لوگ میدان محشر میں آئیں گے نا، یہ آخری حدیث ہے، ورنہ جو میں نے مضمون ابھی بیٹھ کے میں ذہن میں کچھ اور لے کے آیا تھا، یہاں بیٹھ کے میرا مزاج بیان کو بدل گیا، یہاں بیٹھے بیٹھے میں نے ذہن میں موضوع ترتیب دیا تھا، جو موضوع میں نے ذہن میں ترتیب دیا تھا اس کا ابھی سمجھیں 4 حصوں میں سے دوسرا حصہ شروع کیا ہے، لیکن اسی کی پہلی حدیث پہ بات ختم کر دوں گا۔ ورق تمام ہوئے پر مدح باقی ہے، تمام عمر کہا پر مدح باقی ہے، سفینہ چاہیے اس بحر بے قرار کے لیے، کبھی فرصت سے سن لینا طویل ہے داستان میری، میں اپنی داستان کی اپنی بات کی آخری حدیث بیان کر کے بعد ختم کر دیتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب لوگ محشر کے میدان میں آئیں گے نا، اللہ بہت جلال میں ہوگا، اللہ بہت جلال میں ہوگا، ہر ایک اللہ کے جلال سے ڈر رہا ہوگا۔ اس دن جو کہتے ہیں نا وسیلہ نہیں چاہیے، وہ بھی وسیلہ ڈھونڈ رہے ہوں گے، ساری مخلوق نو پتہ لگ جائے گا، گلے میں نہیں پڑنی، ساری مخلوق جائے گی حضرت آدم علیہ السلام کے دروازے پہ۔ سن رہے ہو یا جا چکے ہو؟ بیٹھے ہو یا جا چکے ہو؟ کون کون سن رہا ہے ہاتھ اٹھائے؟ گفتگو کے کلائمیکس کی طرف جا رہا ہے، اور کلائمیکس وہ ہوتا ہے جب روح جسم فیصلہ آباد میں ہو اور روح مدینہ میں ہو۔ جانا ہے مدینہ یا نہیں جانا ہے؟ کس نے جانا ہے؟ حضور فرماتے ہیں کہ ساری مخلوق جو ہے نا در در جائے گی، یہ جو وسیلہ مانتے ہیں یہ بھی، اور جو وسیلہ مانتے، اچھا ہاں ایک اور بات یاد آئی، ابن عربی، حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ، ابن عربی نے یہ حدیث لکھی اور اس حدیث پہ تبصرہ کیا، کیا ہی کمال کیا۔ پہلے تبصرہ سن لو۔ ابن عربی کہتے ہیں حضور نے اپنی شفاعت کی اتنی حدیثیں کیوں بیان کی؟ ابن عربی نے کہا، محی الدین ابن عربی کہتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگ اٹھتے دیکھ لیتے قیامت کے دن حضور نے شفاعت کرنی ہے، اتنا بتا دینا بہت تھا کہ شفاعت کروں گا، اپنی امت کو حضور نے کھول کھول کے اتنا کیوں بتایا ہے؟ ابن عربی کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے، حضور فرما رہے ہیں کہ میری امت باقیوں کی طرح ہر دروازے پہ جا کے خوار نہ ہو، میری امت تم ایک طرف آرام سے کھڑے ہو جانا، میں جب آؤں گا نا تم سب کو اپنی کملی میں چھپا کے جنت میں لے جا۔ حضور فرماتے ہیں بخاری کی حدیث، ساری مخلوق جو ہے وہ جائے گی آدم علیہ السلام کے پاس، ہم سب کا باپ ہو، آگے بڑھو شفاعت کرو۔ آدم علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الی غیری، کیا کہیں گے؟ اذهبوا الی غیری، اس کا مطلب کیا ہے؟ جاؤ کسی غیر سے مدد مانگو، یہ نہیں کہیں گے ڈائریکٹ اللہ سے مانگو، کسی غیر سے مانگنا شرک ہے، سمجھ آئی؟ بخاری میں موجود ہے، کہیں گے اذهبوا الی غیری، جاؤ کسی غیر سے مدد مانگو، تو آ جائے گی مخلوق نوح علیہ السلام کے دروازے پہ، حضور چلو شفاعت کرو، اذهبوا الی غیری۔ آج بھائی اللہ بہت جلال میں ہے، آج کسی اور کے پاس جاؤ، مخلوق جائے گی ابراہیم علیہ السلام کے پاس، اذهبوا الی غیری، آج کسی غیر کے پاس، آج اللہ بہت جلال میں، چلتے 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 مخلوق پہنچے گی عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، وہ فرمائیں گے اذهبوا الی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جاؤ زمانے میں سخی ایسا نہیں دیکھا، لبوں پہ جس کے سائل نے نہیں آتا نہیں دیکھا، جاؤ اس کے دروازے پہ چلے جاؤ جہاں سے کوئی خالی جاتا ہی نہیں۔ یہاں رک کے تبصرہ کرنا چاہتا ہوں،
سلام و اعلی حضرت پہ، سلام و اعلی حضرت پہ، سلام و اعلی حضرت پہ۔ یہ جو لوگ کہتے پھرتے ہیں نا یہ حسان نصیب الرحمان اعلی حضرت کے بارے میں یہ وہ، میرے سامنے نہیں آتے نعتاں پڑھ کے نس جان دل، انہوں نے آنکھوں کدے سامنے آؤ، تم صرف پڑھتے ہو عرش حق مسند ربت رسول اللہ کی پیسے بوجھ پائے تو نس گئے، کبھی حسان نصیب الرحمان کے سامنے آؤ، حسان نصیب الرحمان اعلی حضرت کی ایک ایک حدیث میں تبصرہ بتائے گا، اعلی حضرت کی ایک ایک چہر پہ حدیث کا تبصرہ بتائے گا، اور بتائے گا احمد رضا صرف کسی شاعر کا نہیں، احمد رضا اور شاکال مصطفیٰ کے امام کا نام۔ ہاں آج کل نعت خان ہو جو ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں، ہم اعلیٰ حضرت کا ٹھیکیدار ہیں۔ خدا کی قسم میری کوئی تقریر اٹھا کے دیکھ لو، شروع بھی احمد رضا پہ ہوتی ہے اور ختم بھی احمد رضا پہ ہوتی ہے۔ ایویں گلاں کر کے نس جان دیو، ہاں سامنے آؤ نا، سامنے آؤ تو ہم بتائیں جو چلو چھوڑ دو، میں حدیث مکمل کرتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت بولے، اعلیٰ حضرت نے کہا یار یہ عیسیٰ علیہ السلام بولیں گے کہ رسول اللہ کے پاس چلے جاؤ، آدم بتا دیتے کہ میری توبہ بھی ان کے نام سے قبول ہوئی تھی۔ سمجھ آ رہی ہے یا اتوں لنگ رہی ہے؟ ورنہ میں بس کر دوں، سمجھ آ رہی ہے؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں آدم علیہ السلام کہہ دیتے، یہ میری ویڈیوز پہنچ جاتی ہیں شلپ آگے کی، آدم علیہ السلام کہہ دیتے کہ رسول اللہ کے پاس چلے جاؤ۔ چلو انہوں نے ہی بتایا تو نوح علیہ السلام کی کشتی کو کنارہ بھی تو ان کے نام سے ہی ملا تھا نا، نوح علیہ السلام بتا دیتے۔ چلو نوح علیہ السلام نے نہیں بتایا تو عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے ابراہیم علیہ السلام بتا دیتے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا یہ مخلوق سارے دروازوں پہ پھری، حضور سے پہلے حضرت عیسیٰ آئے، حضور آخری نبی ہیں، حضرت عیسیٰ نے بتایا کہ جاؤ ان کے دروازے پہ چلے جاؤ۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ مخلوق خود نہیں پھر رہی، یہ اللہ پھرا رہا ہے۔ کہ آج ہر بوا کھڑکا کے دیکھ لو، یہ نہیں کہ مصطفیٰ کے پاس پہلے جاؤ پھر کوئی لاہور کے دائیں بائیں سے بول دے ہاں حضور نے بھی بنا دی، کوئی اور بھی بات کر سکتا تھا۔ اللہ فرما رہا ہے آج ہر بوا کھڑکا کے دیکھ لو، آج اگر سکہ چلے گا تو مصطفیٰ کا چلے گا۔ اعلیٰ حضرت نے اس پہ شعر بھی کہا ہے، کہا کلی بولا جی مسیحا سبھی سے کہیں نہ بنی یہ بے خبری، یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں، آپ کے لیے زمین و زمان ہے، آپ کے لیے مکین و مکان، آخری جملے ہیں مکین و مکان، آپ کے لیے چنین و چونا، چنین و چونا، چنین و چونا ہے، آپ کے لیے بنے تو آپ کے لیے۔ میرا ایک جملہ اور ایک حدیث رہ گئی ہے، ایک حدیث تو مکمل ہو گئی، ایک شعر اور ایک جملہ رہ گیا ہے، آپ نے میرا ساتھ دینا ہے۔ آخر میں بتاؤ کس کس کے دہن میں زبان مصطفیٰ کے لیے، بے شک الحمدللہ، کس کس کے جان مصطفیٰ پہ قربان ہے؟ میں قربان۔ بتا دو یہ خاکے بنانے والوں کو کہ دہن میں زبان ہے آپ کے لیے، بدل میں چاہ آپ کے لیے، ہمارے یہاں ہے آپ کے لیے ہوتے بھی آپ کے لیے، ہمارے یہاں ہے آپ کے لیے ہوتے بھی آپ کے لیے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، صبا چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے دل ہو بھلے،
आके चले सलाम खुले रज़ा की दुआ तुम्हारे लिए आपके लिए ज़मीनो ज़मा ज़मीनो ज़मा ज़मीनो ज़मा है आपके लिए मकीनो का आपके लिए आपके सच्चे या रसूल अल्लाह फिदा को भी अभी या चोमीनो चोला चोमीनो चोला है आपके लिए बोले सब जहां आपके लिए आपके लिए अतारा चिराए कला बगैर तलब ये रहमत रब है किसके सबब पर पे जहां आपके लिए ये रहमत रब है किसके सबब पर सब कुछ आपके लिए हदीस मुकम्मल हुजूर फरमा हाँ वो नहीं जचा तो सबको पता है नहीं जचा बात खत्म जुम्मा पढ़ाना है लोगों ने जाना है अभी फरमाइशी प्रोग्राम नहीं अल्लाह आपकी मोहब्बत कबूल फरमाए अल्लाह आपका प्यार कबूल करे फिर किसी वक्त इंशाअल्लाह फिर और शुरू हो जाए हदीस जी हाँ नहीं मैंने तो आधा घंटा और लगाना है बात खत्म कर रहा मैंने खत्म करना बात सुन ली हदीस मुकम्मल कर लूं हुजूर फरमाते हैं सारी मखलूक मेरे दरवाजे पे आ जाए सारी मखलूक क्या करेगी मेरे दरवाजे पे आ जाए जो हर तरफ से ज़हबू इला गैरी सुन के आएंगे ना हुजूर फरमाएंगे अना लहा इसका आसान तर्जुमा करूं आ जाओ मेरी कमरी आ जाओ इधर आ जाओ सारी मखलूक हुजूर के पीछे होगी सारी मखलूक हुजूर के पीछे होगी हुजूर में अल्लाह के हुजूर हाजिर होंगे हुजूर फरमाते हैं अल्लाह बहुत जलाल में होगा हर नजर काम उठेगी महशर के दिन ख्वाब से हर कलेजा दहल जाएगा और कर अपनी कमली वो आ जाएंगे सारी महशर का नक्शा बदल जाए हुजूर फरमाते हैं मैं मैदान महशर में आऊंगा ना गोया कि मुझे देख के जलाल जमाल में बदल जाएगा आखिरी जुमलों पर तवज्जो हुजूर फरमाते हैं मैं अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो जाऊंगा हुजूर फरमाते हैं अल्लाह फरमाएगा हबीब सर तो उठाओ जो मांगोगे अता करें रिजवी साहब मुझे समझ नहीं आती हमें कहता है सर झुका के मांगो हबीब से कहेगा सर उठा के मांगो महबूबों को ऐसे ही बुलाया जाता है महबूबों को नाज से बुलाया जाता है महबूबों के नाज उठाए जाते हैं हमें फरमाता है शाह साहब सर झुका के मांगो हबीब से कहेगा पीर साहब सर उठा के मांगो मैं सोचता रहा यार ये कहानी क्या है यार ये नाज और नयाज का कैसा बंधन है ये अल्लाह की हुजूर पे कैसी करम नवाजी है मैं नतीजे पे पहुंच गया मैंने पिछले दिनों ये लाखों के मजमे में बयान किया था मजमा खड़ा हो गया था इस जुमले के ऊपर मुझे नहीं पता ये इसको कैसे सुनेंगे मेरा विजदान कहता है और फतवा ना लगाना क्योंकि मैं इसको ये नहीं कह रहा ये कहीं लिखा है या ये शरीयत है मैं कह रहा हूँ ये मेरा विजदान है विजदान पे फतवा नहीं लगता अल्लाह फरमाएगा हबीब सर तो उठाओ जो कहोगे अता करेंगे मैं ये समझा अल्लाह फरमाएगा हबीब सर उठाओ सबसे पहले तो तुम्हारी मुंह दिखाई में तुम्हारे नौकरों को चढ़ा नारे रिसालत तुम्हारे नौकर जन्नत जाएंगे फिर हुजूर फरमाते हैं मैं शफाअत करूंगा यहाँ तक शफाअत करूंगा कि अपने सारे गुलामों को लेके पुलिस सरात पार करा बहुत शुक्रिया जी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दुआ और पहले सलातो सलाम पेश किया जाता है सलाम का शेर पढ़ो जी बेटा तुसी नाथ खान हो सलाम का शेर पढ़ो